अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर की जानिब से मैं हूँ शाहसैन बंगश। आज इस ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपकी कोई कंपनी है या आप कोई जॉब पोस्ट करना चाहते हो रोज़ी पर, तो इसका मैं कंप्लीट बताऊंगा कि आपने डिस्क्रिप्शन को कैसे लिखना है और आपने इसके लिए कौन सा रिक्वायरमेंट है और आपने जॉब को कैसे पोस्ट करना है। तो बहुत सिंपल तरीका है वो अभी इस ट्यूटोरियल में बताऊंगा। और मैं ख़ुद अभी एक जॉब पोस्ट करना चाहता हूं अपनी वेबसाइट के लिए, कंटेंट राइटर के लिए। तो इसलिए जो है मैंने ये मुनासिब समझा कि इस पर मैं वीडियो बनाऊं और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करूं। तो चलो अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। स्टार्ट होने से पहले अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आप लोगों को ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि ऑनलाइन सॉफ्टवेयर को सब्सक्राइब करो ताकि हम जितना भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते हैं तो आप इसे काफ़ी फ़ायदा ले सकते हो। तो अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। ये मेरा वेबसाइट है onlinesoftware.com। तो आप देख सकते हो इस वेबसाइट को मैं मुझे एक कंटेंट राइटर की ज़रूरत है क्योंकि इसमें कुछ आर्टिकल्स मिस है, तो इसलिए मैं इसके लिए एक जॉब पोस्ट करना चाहता हूँ। तो चलो इसको मैं बताऊंगा कि जॉब आपने कैसे पोस्ट करना है। रूजी पर मैंने पहले से प्रोफाइल को ओपन किया था। अब आप देख सकते हो पोस्ट अ जॉब, इस पर मैंने क्लिक किया था। क्लिक के बाद बहुत सिंपल प्रोसेस है। आपने ये बहुत सिंपल प्रोसेस आपने लिखना है। अभी आप देखो जॉब टाइटल लिखा है, तो आपने क्या करना है, कंटेंट, मुझे कंटेंट राइटर की ज़रूरत है या मैं लिखूंगा राइटर। तो ये अभी आप देख सकते हो कि इसे वो कंटेंट राइटर, यानी मुझे एक कंटेंट राइटर की ज़रूरत है और इसके साथ साथ उसको एसईओ का भी पता होना ज़रूरी है। क्योंकि अगर जो भी कंटेंट राइटर है, जो भी आर्टिकल लिखता है या कंटेंट लिखता है, अगर उसका एसईओ का पता नहीं है तो फिर वो क्या लिखेगा। तो मैंने इधर मेंशन किया था क्रिएटिव एसईओ कंटेंट राइटर। तो मैंने पहले से डिस्क्रिप्शन लिख लिया, वो डिस्क्रिप्शन अभी इधर ही मैंने पेस्ट किया था। क्योंकि बात ऐसा है कि अगर मैं खुद डिस्क्रिप्शन लिखता हूँ तो वीडियो पर बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो इसलिए मैंने सिंपल डिस्क्रिप्शन लिख लिया। लुकिंग फॉर अ क्रिएटिव कंटेंट राइटर टू वर्क एज अ फ्रीलांसर अपार्ट फ्रॉम अ सुपर्ब राइटिंग स्किल ही शी मस्ट अंडरस्टैंड हाउ द मेजर search engine work and what the people are searching for when they are visit a particular website. The writer must ensure content is relevant enough टू द क्रिएट इंटरेस्ट फॉर कंज्यूमर्स। तो इसमें मैंने कुछ ये बातें लिख लिया। बहुत सिंपल प्रोसेस है। तो मैं अभी इसको करता हूँ। अभी देखो रिक्वायर्ड स्किल्स, वो आप पर डिपेंड करता है कि आपको कितनी आदमी चाहिए। मैंने तकरीबन 2 to 4 फैमिली लिख लिया। तो जॉब लोकेशन जो है वो है पेशावर, यानी पेशावर में जॉब लोकेशन जो है वो पेशावर है। और इसका जो एरिया है अरबाब रोड, ये देखो ये जितना पेशावर का इलाके है सब आ गया। लेकिन आपने क्या करना है, इसको एक इलाका सेलेक्ट करना है जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हो। लेट सपोज मैं सदर रोड मैंने सेलेक्ट किया था। सदर रोड के साथ साथ आप रिक्वायर्ड, ये देखो आपने कौन सा रिक्वायर्ड लेवल की चाहिए, तो मैं उसको लिखूंगा एक्सपीरियंस एंड प्रोफेशनल। यानी जो भी कंटेंट राइटर होना चाहिए वो तो एक्सपीरियंस तो ज़रूर होगा। उसकी सैलरी तकरीबन मैं उसको दे दूंगा 20 से लेकर, यानी 20 से लेकर तकरीबन 30 तक मैं उसको सैलरी दे सकता हूँ। हाइड द सैलरी रेंज फ्रॉम अपेयरिंग ऑफ योर जॉब पोस्ट, यानी अगर आप सोचते हो कि कोई जॉब की जो पोस्ट है उसकी सैलरी ना देगी तो आपने क्या करना है, चेक लगाना है। लेकिन मैं चेक नहीं लगाता हूँ। तो फंक्शनल एरिया जो है वो क्या होगा, राइटर होगा। तो ये अभी देखो लास्ट में लिखा है राइटर्स, और इसका जो फुल टाइम है। और इसका जो फर्स्ट टाइम शिफ्ट, यानी ये आप पर डिपेंड है कि आपको जॉब जो है फुल टाइम है या पार्ट टाइम कॉन्ट्रैक्ट या फ्रीलांसर या इंटर्नशिप, वो आप पर डिपेंड करता है। आपकी जो पोजीशन है वो कितना है, तकरीबन मैं 2 आदमियों को सेलेक्ट करना चाहता हूँ।
تو میں دو آدمیوں کو میں نے سلیکٹ کیا تھا. سلیکٹ کے بعد آپ نے اس پر کلک کرنا ہے. آپ کو میل چاہیے یا فیمیل چاہیے، وہ آپ پر ڈپینڈ ہے کہ آپ فیمیل کی ضرورت ہے یا میل کی ضرورت ہے. لیکن میں اس میں لکھوں گا یعنی میل لکھوں گا، یا میں ایسا کروں گا اس کو ایسا ہی چھوڑ دوں گا. کیونکہ بات ایسا ہے کہ اگر فیمیل جو ہے اچھی رائٹر ہے تو فیمیل بھی ضروری ہے کہ آپ فیمیل سے بات کرو. اگر فیمیل اچھی نہیں ہے تو میل، دونوں کی جو ہے کمپیریزن آپ نے کرنا ہے. اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہو کہ آپ نے امیجیٹلی لینا ہے یا آپ نے جو ہے اس کی فیوچر ڈیٹ، یعنی آپ نے کوئی ڈیٹ سلیکٹ کرنا ہے یا آپ فوراً لیتے ہو. تو میں نے لکھ لیا امیجیٹلی، یعنی امیجیٹلی لینا ہے. اس کا اپلائی ڈیٹ جو ہے یہ کرنٹ جو ڈیٹ ہے وہ ہو گیا. اس کے بعد آپ نے اگر اس کا سی وی بھی آپ ریسیو کرنا چاہتے ہو تو سی وی کا میں ای میل لکھوں گا. یہ ای میل نہیں لکھوں گا، ای میل لکھوں گا شاہ حسین 528. یہ میں نے ای میل دے دیا. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اپلیکنٹ ریکوائرمنٹس، یعنی اس کا ڈگری کیا ہوگا وہ آپ پر ڈیپینڈ ہے کہ آپ ڈگری سلیکٹ کرتے ہو بیچلر، ماسٹر، پی ایچ ڈی. تو میں نے بیچلر کیا تھا، بیچلر سلیکٹ کیا تھا. اور ہائر اس کی اسپیسیفک ڈگری ٹائٹل، یعنی ڈگری ٹائٹل جو ہے وہ آپ پر ڈیپینڈ ہے کہ آپ نے اس کو دینا ہے یا نہیں دینا ہے. لیکن میں لکھوں گا آئی ٹی، یعنی آئی ٹی کے ساتھ سب جتنا بھی بی سی ایس ہے، انجینئرنگ ہے، سافٹ ویئر، سب جو ہے اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. ایکسپیرینس 1 ایئر سے لے کر 3 ایئرس تک ایکسپیرینس اس کو ہونا ضروری ہے. مور انفارمیشن ایکسپیرینس. تو آپ نے اس کو ایسا ہی چھوڑ دو. ایج ریکوائرمنٹ، یعنی تقریباً میں ایج کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ لکھوں گا 21 اینڈ 36 تک میں نے اس کو کیا تھا. اس کے بعد ریفائن یور ایپلیکینٹ فول. تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس میں ایکسپیرینس میں لکھوں گا، ڈگری لیول، اور اس طرح سٹی، اور یہ ڈیپینڈ نہیں کرتا. سلیکٹ ویلنگ ٹو ریلیکولیٹ. یہ آپشن دیا تھا کہ اگر آپ نے، میں جاب والوں کو یہ کہوں گا کہ اگر میں نے آپ کو سلیکٹ کیا تھا تو آپ جو ہے ہماری کنٹری یا جتنا بھی جہاں ہم رہتے ہیں آپ ادھر آ سکتے ہو، یعنی آپ اس کو لوکیشن کو چینج کر سکتے ہو، ریلوکیٹ کر سکتے ہو. تو میں نے اس کو یہ آپشن ابھی سے بتایا تھا. تو اسکرین یور ایپلیکینٹ فردر ہیز کسٹم کویشچنس اٹیچ، یعنی شروع سے یہ کچھ کویشچن پوچھے گا تو آپ نے اس کو چوائس کرنا ہے. لیکن میں کوئی کویشچن نہیں پوچھوں گا، تو اس کو ایسا ہی پوسٹ کرتا ہوں. جب پوسٹ کیا تھا ابھی آپ دیکھوں یہ ایک آپشن آ گیا، وہ آفر ہے کہ میں نے اس کو نیکسٹ کیا تھا. تو اس نے کہا تھا پلیز سلیکٹ اسکیپ پروسیڈ. تو میں نے اس کو سلیکٹ کیا، اور یا اس کو آن لائن آرٹیکل رائٹر اور بلاگر اس کو سلیکٹ کیا تھا. سلیکٹ کے بعد آپ ابھی دیکھ سکتے ہو کہ اس کو میں نے انڈیویجول یا جاب وہ آفر ڈیپینڈ ہے کہ میں اس کو نیکسٹ کروں گا یا اس کو انڈیویجول کرتا ہوں یا سکپ کرتا ہوں. سکپ کے ذریعے سے آپ نے کیا کرنا ہے، یہ ایڈیشنل کویشچن پوچھے گا. تو ابھی آپ دیکھو کہ اس کو میں سکپ، اس نے کہا تھا کہ آپ اپنا پروفائل جو بھی اٹیچ کرنا چاہتے ہو، لیکن میں اس کو سکپ کرتا ہوں. سکپ کے بعد ابھی آپ دیکھ سکتے ہو کہ میں نے اس کو جو جاب پوسٹ تھا وہ کمپلیٹ ہو گیا. پلیز سلیکٹ ہاؤ یو وانٹ ٹو جاب اپیئر آن اروزی. تو یہ آپ پر ڈیپینڈ ہے کہ آپ نے یور جاب پوسٹنگ اپروول فرام اور ٹیمس، یعنی ابھی جو ہے آپ کو اپروول مل جائے گا. اپروول کے بعد آپ نے آپ کو ایک لنک دے گا. تو ابھی آپ دیکھو جاب آر ویلڈ اینڈ اپروول بیفور یو کین اپیئر آن. تو میں نے اس کو کیا کیا، کنٹینیو کیا تھا. کنٹینیو کے بعد آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہ جاب جو ہے، یہ ابھی دیکھو کہ کریٹو ایسیو کنٹینٹ رائٹر، یہ جاب جو ہے
اپلائیڈ ہو گیا۔ اگر آپ نے اس کو دیکھنا ہے تو آپ اس کو دیکھ بھی سکتے ہو۔ تو یہ ابھی اوپن ہو رہا ہے۔ تو یہ جاب کا پوسٹ تھا جو ابھی جو جاب دیا تھا، آپ کی جتنا اپلیکینٹ نے سی آپ کو یعنی سینڈ کیا تھا، تو آپ یہیں سے دیکھ سکتے ہو۔ تو اس کی کوئی سی ابھی تک آیا نہیں، کیونکہ ایک نیو جاب ہے، ایک لیٹسٹ جاب ہے۔ تو اس لیے جو ہے آپ دیکھ سکتے ہو جو کریٹو ایشو کنٹینٹ رائٹ اینڈ آن لائن سافٹ ٹیچ وچ آر پاکستانس 1 منٹس اگو۔ اس کا سیلری اتنا اور اس کی جاب ڈسکرپشن یہ ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ اس میں میں نے جو پوسٹ کیا تھا وہ پوسٹ، تو جب لوگ اس کو دیکھتے ہیں تو آپ کو سی وی سینڈ کرتے ہیں، تو پر آپ اس کو سی وی کو ریویوز کر سکتے ہو۔ تو یہ تھا میں نے جاب پوسٹ کیا تھا کہ آپ نے جاب کیسے پوسٹ کرنا ہے۔ میں اسپیشلی جو ہے اس کنٹینٹ رائٹر مجھے ضرورت ہے اس ویب سائٹ کے لیے، تو اس لیے یہ جاب میں نے پوسٹ کیا تھا۔ لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ نے ہمارا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اب اسی ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو، کیونکہ جتنا بھی لیٹسٹ ٹیکنالوجی اس کے ریلیٹڈ ہم ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں تو آپ اسے کافی فائدہ لے سکتے ہو۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ملیں گے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔